बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, हम अक्सर बात करते हैं कि ऐसे कवानीन की जरूरत है जिसमें इंसाफ की फरहमी को आसान बनाया जाए। खुसूसी तौर पे अगर आप देखें कि 90 की दिहाई में हमने देखा कि बाकायदा खवातीन के पुलिस स्टेशन का इनेकाद किया गया और ये बड़ा अहम है ताकि खवातीन ही अगर मुद्दई हों, अगर वो इंसाफ का तकाजा कर रही हों तो उनके लिए चीजें आसान बनाई जाए। लेकिन अगर हम वकला बिरादरी की तरफ देखते हैं, अगर हम वुमेन इन लॉ को कंसिडर करते हैं, वहां पे अभी भी हमें गैप नजर आता है। पाकिस्तान इज स्टिल far from getting her the first judge in the Supreme Court who's going to be a woman judge और ये वो गैप्स हैं जिसके ऊपर तवज्जो दिलाई हाल ही में होने वाली Women in Law कॉन्फ्रेंस ने। ये this has happened for the first time और इसमें आपको बताते चलें कि Ministry of Law ने अपना contribution डाला है। It was led by them, this was their initiative and also supported of course by the British High Commission, the Australian High Commission and the European Union। इसमें बड़ी तादाद में हमने देखा कि खवातीन वकला ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया और कई लोग जो बहुत माहिर हैं, चाहे वो पढ़ाने वाले हैं, एकेडमिशियंस हैं, जजेस हैं या लॉ के शोबे से वाबस्ता हैं, वहां पे मौजूद थे। और एक दफा फिर हाईलाइट किया गया कि कौन सी वो स्ट्रगल्स हैं, कौन सी वो हर्डल्स हैं जिनको पार करके वुमेन कैन फ्लरिश इन द इंडस्ट्री ऑफ लॉ एज वेल। आइए देखते हैं इसके बारे में एक खुसूसी रिपोर्ट और फिर मौजूद होंगी दो बहुत ही होनहार मेंबर्स ऑफ दिस फ्रेटर्निटी, खवातीन वकला, और उनसे भी बात करेंगे। लेट्स टेक अ लुक एट द रिपोर्ट। पाकिस्तान का पहला विमेन इन लॉ अवार्ड 2020-21 24 नवंबर को इस्लामाबाद में द वुमेन लॉ इनिशिएटिव पाकिस्तान के तहत मुनक्किद हुआ। ये तंजीम 2016 से मुख्तलिफ इक़दामात के जरिए पाकिस्तान में खवातीन वकला के हुकूक के हवाले से मसावात कायम करने के लिए काम कर रही है, जो कि बरतानवी और ऑस्ट्रेलियाई हाई कमीशन के ताउन से कायम हुई है। वुमेन इन लॉ अवार्ड में 18 कैटेगरीज में 71 अफराद नामजद थे, जिनमें अस्मा हामिद को एडवोकेट ऑफ द ईयर कैटेगरी में फातिह करार दिया गया, जबकि मलिहा जिया लारी ने आउटस्टैंडिंग कमबैक ऑफ द ईयर और बतौर जेंडर एंड डाइवर्सिटी सिंध का अवार्ड हासिल किया। अवार्ड में कानून के उभरते तलबा को भी मुख्तलिफ एजाजात से नवाजा गया। अवार्ड्स का मकसद इन खवातीन की हौसला अफजाई थी जो कानूनी पेशे से वाबस्ता हैं। जी जनाब, सो दिस प्लेटफॉर्म इज गोइंग टू गो अ लॉन्ग वे इन एनकरेजिंग वुमेन टू टेक अप लॉ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं निदा उस्मान। शी इज अ डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन एडवोकेट और आप देख सकते हैं कि शी इज द फाउंडर ऑफ द लाहौर एजुकेशन एंड रिसर्च नेटवर्क एज वेल एज द वुमेन इन लॉ इनिशिएटिव इन पाकिस्तान। पहले भी आप इनसे मुलाकात कर चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं निदा उस्मान। अस्सलाम वालेकुम निदा। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है आपका? इसी के साथ मैं आपको बताती चलूं कि हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा जुगनू काजमी। आप भी विमेन इन लॉ इनिशिएटिव का हिस्सा हैं, बल्कि आप लीड कर रही हैं इसके इस्लामाबाद चैप्टर को, और आपको बताते चलें कि शी हैज बिन अवॉर्डेड द राइजिंग स्टार ऑफ द ईयर अवार्ड एट दिस पर्टिकुलर सेरेमनी एज वेल। बहुत बहुत शुक्रिया जुगनू हमारे साथ होने के लिए। सबसे पहले निदा, आपसे पूछना चाहूंगी कि विमेन इन लॉ इनिशिएटिव के बारे में हम जानते हैं, अवार्ड्स का ख्याल कैसे आया और इसकी जो मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं, आई वाज वाचिंग द रिपोर्ट, तो उसके अंदर जैसे बात की जा रही है द कम बैक ऑफ द ईयर, ये क्या कैटेगरीज हैं, थोड़ा इसके बारे में बताइए। जी बहुत शुक्रिया। थोड़ी वजाहत कर दूं, विमेन इन लॉ इनिशिएटिव जो 2016 से स्टैब्लिश हुआ है वो बिल्कुल एक ग्रास रूट लेवल की स्ट्रगल है। खवातीन वकला को उसमें किसी भी डोनर एजेंसी का ताउन हासिल नहीं था। ये जो विमेन इन लॉ अवार्ड्स है ये वो है जिसके लिए ऑफ कोर्स हमें ताउन हासिल था, लेकिन ये दो अलग अलग चीजें हैं हमारे इनिशिएटिव से ही डिराइव हो रहा है। लेकिन आई जस्ट वांटेड टू से दैट द इनिशिएटिव इटसेल्फ इज अ ग्रास रूट लेवल मूवमेंट। सो पहले तो ये हो गया। अब आपने अवार्ड्स की बात की तो विजिबिलिटी और नुमाइंदगी को एक नजर है कि आप क्रिटिकल एंगल से देखें और हर वक्त आप पॉइंट आउट करें कि क्या चीज मिसिंग है, और दूसरा तरीका ये है कि जो अच्छा काम हो रहा है उसे आप रिवॉर्ड करें ताकि विजिबिलिटी उस एंगल से बढ़ाई जा सके। तो इस थॉट के साथ हम आगे चले और इसमें हमें फिर फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस का ताउन हासिल हुआ, ग्रुप डेवलपमेंट पाकिस्तान का ताउन हासिल हुआ, और आइडिया यही था कि हम एक पॉजिटिव तरीके से जो कि खवातीन का काम इतना आगे नहीं आ पाता वो इन अवार्ड्स के जरिए हम सामने लाएं। तो कम बैक ऑफ द ईयर जो आउटस्टैंडिंग कम बैक है वो कैटेगरी भी इसीलिए कि वो खवातीन जिनको किसी वजह से काम छोड़ना पड़ता है लेकिन वो वापस आती हैं काम की तरफ, तो ये एक इनकरेजिंग फैक्टर होगा। इसीलिए हमने इसको डाला क्योंकि अक्सर खवातीन वकला को चाहे प्रेगनेंसी की वजह से, मैटरनिटी की वजह से ब्रेक लेनी पड़ती है,
تو وی وانٹڈ ٹو سیٹ این ایگزامپل. پھر اسٹوڈنٹس کو اس لیے شامل کیا کیونکہ ڈسکریجمنٹ جو ہے وہ لا اسکول سے شروع ہو جاتی ہے, تو ہم نے کہا پھر انکریجمنٹ بھی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیول سے شروع ہونی چاہیے, اور اس طرح اس میں لیگل پروفیشنلز ہیں ان سب کو شامل کیا گیا. ونڈرفل انیشیٹو. میں اس کے بارے میں مزید آپ سے پوچھنا چاہوں گی. جگنو, مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ قانون سازی, لیجسلیشن, اس میں ایک ظاہر سی بات ہے ہم جن لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں, ہماری آبادی کا 50% خواتین پہ مشتمل ہیں. جب قانون دان خود یہ قوانین بنانے والے وہاں پہ خواتین کو اگر سپیس نہ دی جائے, وہاں پہ اگر ڈائیورسٹی اور انکلوژن کو پریکٹس نہ کیا جائے, تو ایکچوئل لاس پہ کیا امپیکٹ پڑتا ہے, کورٹ کے ماحول پہ کیا امپیکٹ پڑتا ہے؟ دیکھیں جی, اس کے کافی ملٹی فولڈ امپیکٹ ہیں. ویسے تو آپ اچھی قابلیت پہ لوز آؤٹ کرتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے کافی قابل خواتین ہیں جو کہ اگر ان کو ایکوالٹی آف اپرچونٹی یا اپرچونٹی نہ دی جائے تو وہ آگے بڑھ نہیں پاتی. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو جورسپروڈنس ہے وہ کوالٹی جورسپروڈنس تب ہی پروڈیوس ہوتی ہے جب سوسائٹی کے ایک ممبر کو, چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو, کسی بھی بیک گراؤنڈ کا ہو, کسی بھی ایتھنیسٹی کا ہو, اس کو مد نظر رکھ کے ججمنٹس دی جائیں. تو ریپرزنٹیشن ہر ایک فرد کی بہت ضروری ہے. ظاہر ہے یہ آئین پاکستان میں بھی یہ جو رائٹ ہے انڈر آرٹیکل 25 یہ پروٹیکٹڈ ہے. تو یہ لازمی بات ہے کہ خواتین کو ہر شعبے میں, نہ صرف قانون بٹ آج ہم قانون کی بات کر رہے ہیں, بہت ضروری ہے کہ خواتین کو موقع دیا جائے اور وہ اپنی ہنر, اپنی قابلیت دکھائیں. آپ مجھے بتائیے ندا کہ آپ دونوں اسی پروسیس کا حصہ ہیں, اسی فریٹرنٹی کا حصہ ہیں. آپ لوگوں کی پرسنل سٹرگلز کیا رہی ہیں, اور 2016 سے لے کے اب تک, جیسے آپ نے کہا کہ گراس روٹ لیول پہ یہ انیشیٹو, یہ موومنٹ کو لے کے آپ چل رہی ہیں, کیا اس کی وجہ سے فرق آپ نے دیکھا ہے, کیا امپیکٹ اس کا رہا ہے؟ ڈو یو فیل کہ مور ویمن آر انکریجڈ ٹو ٹیک اپ لا سبجیکٹس؟ جی بالکل, آئی تھنک ہمیں تو امپیکٹ پچھلے 2-3 سالوں میں کافی نظر آیا کیونکہ 300 سے زیادہ خواتین وکلا کو اور لا اسٹوڈنٹس کو ہم نے اپنے نیٹ ورک کے ذریعے کنیکٹ کیا. نہ صرف آپس میں کنیکٹ کیا بلکہ ڈفرینٹ اپرچونٹیز اور کلائنٹس کے ساتھ بھی ہم نے کنیکٹ کیا. تو لاہور بیٹھے ہم کراچی میں اگر کوئی آتا ہے ہمارے پاس کہ جی کسی کا بتا دیں ہمیں, تو ہم پھر یہاں سے بیٹھ کے کراچی کی فیمیل لائر سے ان کو کنیکٹ کر پاتے ہیں. تو اس ذریعے سے کافی زیادہ ویزیبلٹی بھی آئی. اس کے علاوہ آپ دیکھیں بہت سارے لا اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو ایک گائیڈنس اور ایک جسے کہتے ہیں نا مینٹور مینٹی ریلیشن شپ اسٹیبلش کرنے کا موقع ملا. پھر بہت سارے جو ہمارے اپنی کانفرنسز تھیں اس میں ایز والنٹیئرز انہوں نے پارٹیسپیٹ کر کے سیکھا, اور بہت زیادہ اور اداروں میں آپ نے نیٹ ورکنگ کی اپرچونٹیز ان کو دی, ایکسپوجر دیا, دے ور ایبل ٹو ڈیولپ اینڈ ایکچولی گیٹ ہیلپ فرام مینٹورز. جگنو, آپ سے سوال کرنا چاہوں گی, حال ہی میں ہم نے اشتعال کے بہت سارے واقعات دیکھے ہیں جس میں وکلا برادری کو انفارچونیٹلی بہت زیادہ فلیگ کا اور بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا. قانون دان خود قانون توڑتے ہوئے نظر آئے. لیکن جس طرح کہ ہم ہسٹوریکلی دیکھتے ہیں جب پولیس فورس میں خواتین کو شامل کیا گیا, اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ فورس کا, اسلحے کا استعمال کم کرتی ہیں. خواتین کا زیادہ وکلا برادری میں شامل ہونے سے آپ سمجھتی ہیں کہ اس اشتعال میں بھی کمی آئے گی؟ بالکل, ایبسولوٹلی. آئی تھنک کافی طریقے سے مجھ سے اگر پوچھے تو پروفیشن بہتر ہو سکتا ہے. جیسے میں نے جسٹ ٹائز ان ود مائی پریویس پوائنٹ, اور وہ وہی والی بات ہے آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کی کہ ایک سرٹن گروپ ہے یا کچھ چند لوگوں کی وجہ سے ایک جو پورے پروفیشن اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور اس میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ خواتین کی تعداد ورسز آدمیوں کی تعداد میں فرق تھا. تو میرا خیال ہے خواتین سے فرق پڑے گا. وہ آئی فیل کہ وہ بڑی فوکسڈ ہوتی ہیں اور وہ بڑی ایک پرپس کے ساتھ آتی ہیں اور وہ محنت کرتی ہیں اور کریئر پہ فوکس کرتی ہیں اپنے, اور جو ان کے آبجیکٹیوز اس پہ کرتی ہیں, یہاں آگے پیچھے. اینڈ دے آر اے سورس آف کانفیڈنس فار دیئر کلائنٹس ایز ویل. اگر کوئی خاتون مدعی ہے وہ زیادہ آسانی محسوس کرتی ہے خاتون وکیل سے بات کرنے میں اور اپنا کیس ریپرزینٹ کرانے میں. لیکن مجھے بتائیے ندا, یہ میرا آخری سوال ہوگا پروبیبلی, اگر آپ کے سامنے, یقیناً یہ تو پروفیشنل کمپٹنس کی بات ہے, اس میں ہم کسی اسٹیریو ٹائپ کی طرف نہیں جائیں گے, بٹ ڈو یو فیل women are bullied in the courts, خاص طور پہ the women in law جو وکلا ہیں وہ بھی bullied فیل کرتی ہیں at any level اپنے کالیگ ججز سے یا پھر اپنے ساتھی وکیلوں سے؟
جی دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے, کئی ججز بہت زیادہ حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں, تو ایسی بات نہیں ہے کہ سب بہت برا ہے. ویو ہیڈ ویری مطلب سب سے زیادہ سپورٹ ہمیں انیشلی میل کالیگ سے ہی ملا, خاص طور پہ ویمن ان لا انیشیٹو کو, بیرسٹر تیمور ملک جیسے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ جی ہم جنرلائزیشن کر سکتے ہیں, لیکن ہاں اوور آل مشکلات کا سامنا ہے. بلینگ سے زیادہ ہراسمنٹ ہمیں فیس کرنی پڑتی ہے, اور اس حوالے سے کوئی ایسا قانون نہیں ہے جس کو کور کرے, کیونکہ کورٹس ہماری ورک پلیس ہے لیکن ہم امپلائیز نہیں ہے, تو وہ ہم اس قانون کی ڈیفینیشن سے باہر ہو جاتے ہیں, تو یہ ایک مسئلہ ہے. صحیح. آپ بتائیے, آپ دونوں سے ویری کوئک کوشچن, ہاؤ لانگ بفور وی سی آور فرسٹ وومن جج ان دا سپریم کورٹ؟ Very soon. Do you want to go first? جی ندا. Hope so, fingers crossed. Hope so, fingers crossed, and you guys are diligently working towards that. More power to you women. آپ دونوں کو دیکھ کر یقیناً اس وقت ہمارے ویورز میں سے بھی بہت ساری خواتین انسپائر ہوئی ہوں گی. A lot of girls are going to take up law seriously. میں A levels کے اور جونیئر لیول پہ تو دیکھتی ہوں کہ بہت انٹرسٹ ہے, لیکن it is actually when it comes to practicing law تو ہم بہت سارے خام خیال ان کے ذہن میں ڈال دیتے ہیں کہ probably the courts are not suitable for women. But you're shining examples. Thank you for being here. ہمارے ساتھ موجود تھی سیدہ جگنو کاظمی اور ندا عثمان. آپ دونوں کے یہاں موجود ہونے کا, خواتین کی حوصلہ افزائی کرنے کا through your initiative, women in law initiatives, بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ بڑھتے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. We'll be right back.